खुश थे सब लोग और बहुत ही प्राउड मोमेंट था सबके लिए. पापा बहुत खुश थे, मम्मा भी और सब रिलेटिव्स भी बहुत खुश थे. खुशी हमसाय वहाँ पर्द हर बच्चे इतने पे दिन खुशी الحمد لله الذي وكفى وعلى عباد الذين اصطفى فاستعوذ بالله السميع العليم ومن الشيطان الرجيم. جس دن اس نے حفظ کلام لا مطلب کیا تھا اسی دن یہ کیا تھا حفظ قران میں نے ایک درسگاہ میں کیا جس کا نام درسگاہ دار البیان ہے. یہ ہمارے پاس میں یہاں پہ نور باغ علاقے میں ہی ہے اور میں نے سٹارٹ کیا تھا 8th میں. تب میں 8th سٹینڈرڈ میں پڑھتی تھی اور 2019 میں میں نے پھر یہ کمپلیٹ کیا حفظ. بیگ سے اجگ باچ اس طرح کرن محنت راو دو جس 3 بجے رس وقتاں پت کر امچ محنت قرآن شریف وز تران تو یار صاحب تھی اد پچ بروٹ اس گئی خوش و بالکل اسی دن 100% شور ہمیں کہ یہ نیٹ کوالیفائی کرے گی ماشاء اللہ ان شاء اللہ ایک دن ڈاکٹر بنے گی. میرا نام باسرہ مہراج ہے اور میں نے نیٹ کی پریپریشن 11th اسٹینڈرڈ سے شروع کی. میں آکاش میں نے جوائن کیا اور اس کے بعد میں نے وہیں سے اسٹڈی اپنی کنٹینیو کی. اسٹارٹ میں نے لگ بھگ 6th اسٹینڈرڈ میں مجھے بہت شوق ہوا کہ میں میڈیکل کریئر میں آگے جاؤں اور پھر میں نے وہیں سے اپنا گول رکھا کہ آگے جا کے مجھے میڈیکل اسٹریم میں جانا ہے. میری جرنی میں مجھے اتنی ڈفیکلٹی نہیں ہوئی لیکن ہاں ہارڈ ورک انسان کو کرنا پڑتا ہے. ہارڈ ورک اور پرسیورنس ایک انسان میں ہونی چاہیے اور پیشن ہونا چاہیے, کام کرنے کا جذبہ ایک انسان میں ہونا چاہیے, تبھی جا کے وہ آگے جاتا ہے. تو ہارڈ ورک کی سب سے زیادہ فزکس پہ دھیان دیا, اس کے بعد کیمسٹری پہ اینڈ بایو تو بھی باقی کے کمپیریٹیولی ایزی ہے باقی سبجیکٹ سے, تو اس میں تھوڑا سا کم ہی ٹائم دیا. سب سے پہلے وہاں ایک ٹیسٹ لیا جاتا ہے جس کے بیس پہ وہاں بھی اسکالرشپ ملتی ہے. جب انہوں نے یہ ایگزام دیا تو میں اسی دن شور ہو گیا تھا کہ یہ اس نیٹ ایگزام کوالیفائی کر لیا. مجھے اپنی کزن نے میسیج کی تھی کہ رزلٹ ڈکلیئر ہو گئے ہیں. پھر ہم لنک چیک کر رہے تھے لیکن لنک جو ہے کریش ہو گئی تھی تو نہیں ہو رہا تھا. میں بہت ہی شور کر رہی تھی, نروس بھی تھی. پھر آدھے گھنٹے کے بعد لگ بھگ لنک کھلی اور پھر میں نے رزلٹ دیکھا تو میں بہت ہی خوش ہو گئی. اینڈ آئی ہگڈ مائی فادر اینڈ مدر اینڈ دا ٹیئرز آف جوائے فلوڈ تھرو مائی آئیز. تو بہت ہی خوش, ہمیشہ سے سپورٹ کیا ہے فرام دا ویری اسٹارٹ. انہوں نے میری جرنی میں مجھے بہت ہی زیادہ سپورٹ کیا. جب میں 10th میں تھی تو ایک سائڈ سے میں حفظ کر رہی تھی, دوسری سائڈ سے مجھے ٹیوشن جانا ہوتا تھا یا اسکول جانا ہوتا تھا. پاپا مجھے ہر جگہ پک اینڈ ڈراپ کرتے تھے تاکہ اس کا ٹائم جو ہے وہ سیو ہو جائے. تو پاپا نے مجھے اپنی جرنی میں بہت ہی زیادہ سپورٹ کیا ہے, ان کا سپورٹ مجھے ہمیشہ رہا ہے. اور جب میں نے فرسٹ اٹیمپٹ نیٹ کا دیا تھا تب تھوڑا سا ڈیموٹیویٹ میں ہو گئی تھی, اس کے بعد بھی پاپا نے مجھے موٹیویٹ کیا اور میں نے اپنا کانفیڈینس پھر سے ریبیولڈ کیا اور اس کے بعد میں پھر سے ایک اٹیمپٹ دینے کے لیے تیار ہوئی. اللہ کا شکر ہی کرتی ہوں جب میں کچھ اسٹارٹ کرتی ہوں. جو میں اسکول میں بھی پڑھتی تھی جب میں اسپیچ کوئی دیتی تھی تو جو میں جس سے میں اسٹارٹنگ کرتی تھی وہ یہ والی ورس ہے, الحمد للہ الذی وکفا وعلی عباد الذین اصطفی فاستعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک مما تشاء وتنزع الملک مما تشاء وتعز ما تشاء وتذل ما تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر.